दोस्तों, कायनात की तारीख में कुछ वाक़यात ऐसे हैं जो इंसान की सोच के दायरे से बिल्कुल बाहर हैं। आज के इस अहम एक्सप्लेनर में हम एक ऐसी ही कहानी के असरार खोलने वाले हैं। ज़रा तसव्वुर कीजिए, यरूशलेम की तपती हुई झुलसा देने वाली धूप है, लेकिन एक अजीम व शान दरबार में एक अजीब सा पुरस्रार सुकून छाया हुआ है। ये कोई आम बादशाहत नहीं थी, ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार था। एक ऐसी ताकत जिसके सामने खौफनाक जिन्नात सर झुकाए खड़े रहते थे। हवा एक इशारे पर उनके तख्त को अपनी पीठ पर उठाए फिरती थी और आसमान पर परिंदों की फौज ने एक अजीम छतरा की तरह साया कर रखा था। एक तपती हुई लहर की भी वहां आने की मजाल नहीं थी। लेकिन इस दबदबे वाली खामोशी में अचानक कुछ ऐसा हुआ जिसने तारीख का रुख ही बदल दिया। दरबार की सफ़ों में एक छोटा सा परिंदा यानी हुदहुद अपनी जगह से गायब था। और जानते हैं, उसकी इस गैर मौजूदगी ने एक ऐसी एपिक कहानी का आगाज किया जो आज तक सुनने वालों के दिलों को हैरत में डाल देती है। अब दरबार की उस पिन ड्रॉप साइलेंस में सोचिए क्या होता है। तनाव इस कदर बढ़ चुका था कि जब वो छोटा सा हुदहुद देर से दरबार में दाखिल हुआ तो उसकी सांसें फूली हुई थीं। लेकिन डरने और घबराने के बजाय उसने इंतहाई एतमाद से एक ऐसी खबर सुनाई जिसने सबके होश उड़ा दिए। उसने बताया कि उसने शहर सबा में एक ऐसी मलिका को देखा है जिसका नाम बल्कीस है, जो एक अजीम सल्तनत की अकेली हुक्मरान है। उसके पास बेपनाह दौलत और एक अजीमो शान तख्त है। लेकिन इस खबर का सबसे हैरान कुन और दर्दनाक हिस्सा कुछ और था। उसने बताया कि मलिका बल्कीस और उसकी पूरी कौम अल्लाह को छोड़कर सूरज को सजदा कर रही थी। शैतान ने उनके इस शिर्क को उनकी नज़रों में खूबसूरत बना दिया था। ज़रा इन दो अजीम ताकतों के आदादो शुमार को कंपेयर कीजिए। फ़र्क वाकई हिला देने वाला था। एक तरफ शहर सबा की मलिका बिल्कीस थी। जब उसे हज़रत सुलेमान का पैगाम मिला तो उसने अपने 312 सरदारों को मशवरे के लिए बुलाया। अब इस नंबर पर गौर करें, इनमें से हर एक सरदार 1000 मुसल्लह सिपाहियों का कमांडर था। ये एक बेमिसाल दुनियावी फौज थी जो किसी भी दुश्मन की ईंट से ईंट बजाने के लिए काफ़ी थी। लेकिन दूसरी तरफ क्या था? दूसरी तरफ किसी आम बादशाह से मुकाबला नहीं था। हज़रत सुलेमान की फौज में सिर्फ इंसान नहीं थे, बल्कि पहाड़ों जैसे कदावर जिन्नात और आसमान को ढांप लेने वाले परिंदों के खोल शामिल थे। ये महज दो फौजों का नहीं, बल्कि ज़मीन की मादी ताकत और आसमानी रूहानी ताकत के दरमियान एक अजीम टकराव की शुरुआत थी। लेकिन मलिका बिल्कीस जल्दबाजी करने वाली औरतों में से नहीं थीं। वो कमाल की अक्लमंद और हकीम थीं। उसने सीधा जंग के मैदान में उतरने के बजाय एक बेहतरीन हिकमत अमली चुनी। वो जानना चाहती थी कि ये पैगाम भेजने वाला, जिसके लहजे में इतना जलाल है, क्या वो सिर्फ दौलत का लालच रखने वाला कोई आम बादशाह है या वाकई अल्लाह का सच्चा नबी है। इस बात को टेस्ट करने के लिए उसने सोने और कीमती नगीनों से भरे संदूकचे भेजे और इन सब के दरमियान रखा एक इंतहाई नायाब शफ़ाफ मोती जिसमें कोई सुराख नहीं था। चैलेंज ये था कि इस मोती में सुराख किया जाए, लेकिन शर्त ये थी कि ना तो इसमें लोहे का कोई औजार इस्तेमाल हो और ना ही आग की तपिश दी जाए। नामुमकिन है ना? ये एक ऐसी मास्टर स्ट्रोक थी जो एक नबी और एक दुनियावी बादशाह के दरमियान वाकई फ़र्क कर सकती थी। यहाँ एक सेकंड के लिए रुकते हैं और इस मंजर की गहराई में जाते हैं। क्या एक छोटा सा मोती और उसकी ये नामुमकिन शर्त एक अजीम सल्तनत की ताकत और नबूवत के दावे को तोड़ सकती थी? दरबार में हर शख्स की नजरें उस शफाफ मोती पर जमी हुई थीं। कासिद बड़े फखरी अंदाज में सोच रहे थे कि उनकी लाई हुई ये बेपनाह दौलत और ये अक्ल को दंग कर देने वाला सवाल हजरत सुलेमान को आजिज कर देगा। तनाव अपने बिल्कुल उरूज पर था। और फिर यहां जो होता है ना, उसने सबकी अक्लों को माफ कर दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस नामुमकिन शर्त को पूरा करने के लिए अपनी फौज के किसी अजीम जिन या फरिश्ते को नहीं बुलाया। उन्होंने सिर्फ और सिर्फ एक छोटे से कीड़े को हुक्म दिया। वो मामूली सा कीड़ा उस नायाब मोती के अंदर दाखिल हुआ और पलक झपकते ही दूसरी तरफ से अपना रास्ता बनाता हुआ बाहर निकल आया। ना किसी लोहे की जरूरत पड़ी, ना किसी आग की तपिश की। शर्त 100% वैसी पूरी हुई जैसे बिल्कीस ने चाही थी। सबा से आए हुए कासिदों के चेहरे बिल्कुल जर्द पड़ गए। इस हैरत अंगेज मोजज़े के सामने उनके पास बोलने को एक लफ्ज नहीं था। इस सब में सबसे अहम नुक्ता यह था कि हजरत सुलेमान ने उनकी उस अजीम दौलत को कंप्लीटली ठुकरा दिया। उन्होंने इन कीमती सोने चांदी के खजानों की तरफ हकारत से देखा और एक दबदबे वाली आवाज में फरमाया, जो कुछ अल्लाह ने मुझे अता फरमाया है वो इस दौलत से कहीं बेहतर है जो तुम लाए हो। ये एक वाज़े पैगाम था कि दुनियावी मालो दौलत किसी नबी को नहीं खरीद सकती। और उन कासिदों को एक इंतहाई सख्त वार्निंग दी कि अपनी मलिका के पास वापस जाओ। मैं उनकी तरफ एक ऐसा लश्कर लेकर आऊंगा जिनसे मुकाबला करने की उनमें मजाल नहीं होगी, और अगर उन्होंने हक कबूल ना किया तो उन्हें जिल्लत के साथ वहां से निकाल बाहर करूंगा। अब हम इस कहानी के सबसे पुरस्रार और रूहानी हिस्से की तरफ आते हैं। असल में यह सब किस ताकत से हो रहा था? वो राज था
اسم اعظم یعنی اللہ کا وہ عظیم ترین نام اور الہی علم جو اس کائنات کے وجود اور اس کے فزیکل قوانین پر راست اثر انداز ہوتا ہے۔ یہ کوئی عام جادو یا سحر نہیں تھا دوستوں، یہ ایک عظیم روحانی قوت ہے جو فضائی دنیا کے رولز کو بالکل تبدیل کرنے کی قدرت رکھتی ہے، اور یقین مانیے یہی وہ روحانی ہتھیار تھا جو اس پورے ایکسپلینر کے سب سے ایپک معجزے کی بنیاد بننے والا تھا۔ اب کہانی اپنے سب سے حیران کن کلائمیکس پر آتی ہے، جب ملکہ بلقیس حقیقت جان کر اپنا شہر چھوڑ کر اطاعت کے لیے سفر پر نکل پڑی تو حضرت سلیمان نے دربار میں ایک سوال رکھا، کون اس کا وہ عظیم و شان تخت یہاں لا سکتا ہے؟ ایک انتہائی سرکش اور طاقتور جن جسے عفریت کہا جاتا تھا، اس نے دعویٰ کیا کہ دربار برخاست ہونے سے پہلے میں وہ تخت لا سکتا ہوں، لیکن پھر اٹھے حضرت آصف بن برکھیا جن کے پاس اللہ کی کتاب کا علم اور اسم اعظم موجود تھا۔ انہوں نے انتہائی اطمینان سے فرمایا کہ میں یہ تخت آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے آپ کے سامنے پیش کر دوں گا، اور گیس واٹ، جیسے ہی حضرت سلیمان نے پلکیں جھپکائیں، شہر سبا کا وہ بھاری ہیرے جواہرات سے چڑھا عظیم تخت میلوں کا فاصلہ طے کر کے یروشلم میں موجود تھا۔ زمین اپنی جگہ پر سمٹ گئی تھی۔ یہ جسمانی طاقت پر الہی علم کی مطلق برتری کی ایک ایسی مثال تھی جس کی تاریخ میں کوئی اور مثال نہیں ملتی۔ جب ملکہ بلقیس وہاں یروشلم پہنچی تو ایک آخری اور عقل کو چکرانے دینے والا ٹیسٹ اس کا منتظر تھا، شیشے کا محل۔ حضرت سلیمان اسے اپنے محل کے ایک ایسے حصے میں لے گئے جسے جنات نے صرف اور صرف شفاف شیشے سے تراشا تھا، اور اس شیشے کے فرش کے ٹھیک نیچے پانی بہہ رہا تھا اور مچھلیاں تیل رہی تھیں۔ اب سوال یہ تھا کہ کیا ملکہ کی عظیم ذہانت اس مائنڈ بینڈنگ ایلیوژن کو، اس دھوکے کو سمجھ پائے گی؟ یہاں آ کر ملکہ کا جو رد عمل تھا وہ واقعی دل جیت لینے والا تھا۔ جیسے ہی اس نے قدم آگے بڑھایا، اس کی آنکھوں نے اسے دھوکہ دے دیا۔ اسے لگا کہ وہ کسی گہرے پانی میں اتر رہی ہے، اور اس نے احتیاطاً اپنا شاہی لباس تھوڑا اوپر اٹھا لیا۔ تب حضرت سلیمان نے مسکراتے ہوئے واضح کیا کہ یہ پانی نہیں، شیشے کا چمکتا ہوا فرش ہے۔ اس ایک لمحے میں ملکہ بلقیس کی پوری دنیا بدل گئی۔ اسے احساس ہوا کہ جس مٹیریل طاقت اور سورج کو وہ پوجتی تھی، وہ تو اس روحانی طاقت کے سامنے ایک کنکری کے برابر بھی نہیں۔ یہ کسی فوج کی شکست نہیں تھی دوستوں، یہ ایک روح کی فتح تھی۔ اس نے اسی وقت اپنی پچھلی زندگی سے توبہ کی اور اللہ کے سامنے سر جھکا دیا۔ لیکن دیکھیں، تاریخ کا سفر ہمیشہ اتنا روشن اور سیدھا نہیں ہوتا۔ اکثر عظیم واقعات کے بعد سازشوں کا دور شروع ہوتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد شیطانی طاقتوں نے ان کی عظیم لیگیسی کو داغدار کرنے کی ایک بھیانک سازش رچی۔ انہوں نے حضرت سلیمان کے تخت کے نیچے جادو اور کالے سحر کی کتابیں دفن کر دیں تاکہ آنے والی نسلوں کو دھوکہ دیا جا سکے کہ سلیمان علیہ السلام نبی نہیں تھے بلکہ جادو کے زور پر حکومت کرتے تھے۔ کچھ کمزور ایمان والے لوگ اس فریب میں آ بھی گئے تھے، لیکن صدیوں بعد قرآن پاک نے اس الزام کو ہمیشہ کے لیے دھو دیا اور کھلی گواہی دی کہ حضرت سلیمان نے ہرگز کفر نہیں کیا، بلکہ وہ شیطان تھے جو لوگوں کو جادو سکھاتے تھے۔ اب ایک لاجیکل سوال پیدا ہوتا ہے، ان کے بعد کون؟ حضرت سلیمان نے اپنے بعد آنے والے جانشین کے لیے کڑی آزمائش رکھی۔ جب بنی اسرائیل نے اصرار کیا کہ ان کے خون کو، یعنی ان کے بیٹر کو ہی خلیفہ بنایا جائے، تو حضرت سلیمان جانتے تھے کہ روحانی حکمت اور نبوت وراثت میں نہیں ملتی۔ انہوں نے دربار میں عالموں کی موجودگی میں اپنے بیٹے سے 3 گہرے سوالات کیے: روٹی اور پانی کا ذائقہ کیا ہے؟ عقل کا مقام کہاں ہے؟ اور دل کی سختی کہاں سے آتی ہے؟ بیٹا خاموش رہا، اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ پھر حضرت سلیمان نے خود عظیم جواب دیے: پانی کا ذائقہ زندگی ہے، عقل کا مقام دماغ ہے، اور دل کی سختی اللہ کو بھلانے سے آتی ہے۔ یہاں انہوں نے پوری دنیا پر یہ واضح کر دیا کہ عظیم منصب اور نبوت کوئی خون کی وراثت نہیں بلکہ خالص اللہ کا عطا کردہ تحفہ ہے۔ اس الہی اور روحانی نالج کی ٹائم لائن پر ذرا نظر ڈالیں۔ ہم ایک عظیم تسلسل دیکھتے ہیں۔ یہ قدیم دور میں حضرت سلیمان کی حکمت اور آصف بن برکھیا کے پاس موجود اسم اعظم کے ذریعے پلک جھپکنے میں تخت لانے سے شروع ہوتا ہے، اور پھر صدیوں بعد امام موسیٰ کاظم اور امام علی نقی نے اس نالج کی گہرائی کو بیان کیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ آصف بن برکھیا کا وہ عمل کوئی میجک ٹرک یا اتفاق نہیں تھا، بلکہ وہ امامت اور خلافت کے اس عظیم سلسلے کا حصہ تھا جو ایک نبی اپنے بعد آنے والے وارث کو منتقل کرتا ہے تاکہ اس زمین پر الہی حجت ہمیشہ قائم رہے۔ اور اب اس تجزیے کا وہ نقطہ جو واقعی انسان کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ نمبر 72، جب اماموں سے پوچھا گیا کہ کیا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی اہل بیت کے پاس بھی ویسا ہی علم ہے جو آصف بن برکھیا کے پاس تھا،
تو امام نے فرمایا کہ آصف بن برخیہ کے پاس تو اسم اعظم کا صرف ایک حصہ یعنی صرف ایک قطرہ تھا جس نے میلوں دور سے تخت کو حاضر کر دیا، لیکن اللہ نے اسم اعظم کے 73 ناموں میں سے 72 نام ہمارے آخری نبی اور ان کی پاک آل کو عطا فرمائے ہیں۔ یہ روحانی طاقت کا وہ عظیم سمندر ہے جس کے سامنے پچھلی تمام عظیم بادشاہتیں اور ان کی قوت ایک معمولی قطرے جیسی ہیں۔ تو اس سب کا خلاصہ کیا ہے؟ ہم اس عظیم سفر کو اس گہرے سوال پر ختم کرتے ہیں، اگر الہی علم یعنی اسم اعظم کے صرف ایک چھوٹے سے قطرے میں یہ طاقت ہے کہ وہ دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک عظیم و شان تخت کو پلک جھپکتے میں لا سکتا ہے، تو پھر ان آج کی دنیاوی فوجوں، ہتھیاروں اور مادی طاقتوں کی واقعی اوقات ہی کیا ہے؟ یہ ایکسپلینر ہمیں سمپلی زمین سے اٹھا کر ایک روحانی آفاق کی طرف لے جاتا ہے۔ یہ سکھاتا ہے کہ اس کائنات کی مطلقہ طاقت صرف اور صرف خالق کے کائنات اور اس کے چنے ہوئے بندوں کے پاس ہے۔ امید ہے دوستو اس تجزیے نے آپ کے ذہن میں نئی سوچیں بیدار کی ہوں گی اور اس عظیم اسلامی تاریخ کی گہرائیوں کو مزید جاننے کا شوق پیدا کیا ہوگا۔ ہمارا وقت یہاں ختم ہوتا ہے۔ اپنے